درو دیوار کعبہ دل کے گوار اوے لے میں زندگی شاید پہلی باری کسے مجلس سے ہن تک 28 29 کتے پڑ گیا میں ایک ربائی تے بھی سارا ایک گھنٹہ پڑھ لینا ایک مسے تے پڑھ لینا کھلے رہے درو دیوار آپ بیٹا کس کو تلاش کر رہے ہیں نہیں آپ اس کا نام بتائیں میں بلا دیتا ہوں ورنہ میرا مسج آ جائے گا مجھے دکھ لگے گا پھر آپ نے اب جھانکنا نہیں بائیں بائیں نہیں دیکھنا بالکل سرگوشی بھی نہیں کرنی ہاں کھلے رہے درو دیوار سورہ مجادلہ میں خود اللہ نے منع کیا اپنے حبیب سے کہا ہے کہ اپنے صحابہ سے کہو کہ جب تم علی کی باتیں شروع کرتے ہو نا یہ ادھر ادھر دیکھنا جلدی سے حصہ بن جاؤ مہربانی کرو جلدی سے حصہ بن جاؤ کھلے رہے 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 درو دیوار کعبہ دل کے جدھر سے چاہیں یہ آئیں ذرا بھی چوں نہ کرو کھلے رہیں درو دیوار کعبہ دل کے کھلے رہیں درو دیوار کعبہ دل کے جدھر سے چاہیں یہ آئیں 45 منٹ 11 سیکنڈ کے بعد اعلان کر رہا ہوں اللہ نہ کرے جو بندہ مجلس میں آئے افتخار صاحب اور وہ نہ بول سکے تو کم از کم یہ طے ہے کہ وہ غریب لانگری ہے اسے مجلس کے پتے لکھتا کھلے رہے درو دیوار کعبہ دل کے کھلے رہے درو دیوار کعبہ دل کے جدھر سے چاہیے آئیں ذرا بھی چون نہ کرو اور خدا نے کہہ دیا تیرا رجب کو دنیا سے علی سے پیٹھ کرو تو حرم کو منہ نہ کرو جیو جیو سلامت رہو تھینک یو مہربانی خدا نے کہہ دیا تیرا رجب کو دنیا سے علی کو پیٹھ کرو تو حرم کو کیا کہنے چلا آگے چلے تاریخ پڑھ کے دیکھ ذبیح و خلیل کی چلا آگے چلے اچھا کڑے یاد کرنا تاریخ پڑھ کے دیکھ ذبیح و خلیل کی یہ نام معتبر ہے خدا کے جہان میں یہ نام معتبر ہے باب احمد شاہ میں واقعے میں مصر کراچی پڑھے کر اتھے کی سن کی سنا لگ پہ تاریخ پڑھ کے دیکھ ذبیح و خلیل کی یہ نام معتبر ہے خدا کے جہان میں معصوم ہے نبی ہے انہیں لازم ہے مگر مزدوریاں کرے ہیں علی کے مکان پیچھے بیٹھ گئے جنہیں علی حق لگتے وہی بولو حق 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 بھائیان یہ ہاتھ اونچا رہے آپ کا مرشد حیدری کرے ہیں جی دادا بہت شکریہ تاریخ پڑھ کے دیکھ ذبیح و خلیل کی مہربانی تاریخ پڑھ کے دیکھ ذبیح و خلیل کی یہ نام معتبر ہے خدا کے جہان میں معصوم ہیں نبی ہیں اولی العزم ہیں مگر مزدوریاں کرے ہیں علی کے چلو ماشاءاللہ اس تو بھی اوکھا کام کریے آج بھی کعبے کے ماتھے پر ہے جھومر کا نشان
थैंक यू जियो मेरा बच्चा मालिक झोलिया बात करे आज भी काम झूमर का निशान थोड़ा जाइए बाबा आज भी काबे के माथे पर है झूमर का निशान अब तलक मेमार के फन का न सुघड़ बन गया अब तलक उमर मसाहब तो कट्ठे सन पिछले साल तो मैं तुम्हें एक गल सुनाई सी जी मैं हूं सुन लगा पामो सिंह नहीं बैठा तो थक के चुप कर गया इन जी एक बंदा कराची मेरे सामने बैठा समझ नहीं सुनाई इन जी बैठा मेरे अगे बाबा साहब अच्छा तो मैं आखी क्यों जी मिसरा पसंद नहीं आया आंदा साहब मैं थक गया हूं दात दे दे बस हूं जेडे थक गए मैं टुर चले आज भी काबे के माथे पर है झूमर का निशान आज भी काबे के माथे पर है झूमर का निशान अब तलक मेमार के फन का न सुघड़ बन गया तीन दीवारें हैं सादा एक के ऊपर दराड़ तीन दीवारें हैं सादा एक के ऊपर दराड़ तुम नहीं समझे कि ये तेरा का हिंसा बन गया आज भी काबे के माथे पर है राजी है ना बेटा आज भी काबे के माथे पर है झूमर का निशान अब तलक मेमार के फन का न सुघड़ बन गया तीन दीवारें हैं सादा एक के ऊपर दरार तुम नहीं समझे कि ये तेरा का हिंसा बन गया आपके क्या कहने आपके सुनने के क्या कहने सिवाय गमे हुसैन के दुनिया के हर गम से महफूज रहो चल चार में से और वसूल कर सरवर ने मर्तवा के दहन में जुबान दी सैराब कर दिया उसे इस्मत के फूल ने ये है अली और उसके ही बच्चों का इम्तियाज वरना किसी को मुंह न लगाया गए बादशाह सलाम आखिरी अदादार को सरवन ने मुर्तजा के दहन में जुबान दी सैराब कर दिया उसे इस्मत के फूल ने ये है अली और उसके ही बच्चों का इम्तियाज वरना किसी को मुंह ना लगाए सनी तुम्हारे घर ही मैंने नमाज पढ़ी है अभी नमाज पढ़ के मैं बैठा था तो मोहसिन ने मुझे दिखाया है कि नौ रजब से उम्रे के लिए जायरीन के लिए हुज्जाज के लिए आने वाले अजादारों के लिए पूरी दुनिया के मुसलमानों के लिए काबा बंद कर दिया गया है कोरोना वायरस के अजाब से बचने के लिए अब इंसान वहां जा नहीं सकते और इसने मुझे दिखाया है कि गोल दर गोल परिंदे हैं जो तवाफ की चले जा रहे हैं मैंने कहा नहीं यार तयूरे शहरे हरम की उड़ान देख जरा मैंने कहा तयूरे शहरे हरम की उड़ान देख जरा फजा में गर्दे ताशुब को साफ करते हैं और यही है सच के परिंदों की शक्ल में शौकत अली के घर का फरिश्ते बाबा का मशा मुर्शिद मेरा बादशाह जी में गाजी अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर तयूरे
قیور شہر حرم کی اڑان دیکھ ذرا. انتخاب جلدی سے میں آخری دو قطعے پڑھنے لگا ہوں, ڈھائی تین منٹ میں میں سننے والا ہوں. فضا میں گرد تعصب کو صاف کرتے ہیں, گرد تعصب پہ داد دینے کا شکریہ بیٹا جی. فضا میں گرد تعصب کو صاف کرتے ہیں, یہی ہے سچ کے پرندوں کی شکل میں شوکت. علی کے گھر کا فرشتے پوچھ قرآن سے مرتضیٰ کی ولا. سمٹ گئی گفتگو, 53-54 منٹ میں پڑ گیا, 5-6 منٹ اور درکار. آئیے جی بسم اللہ درود پڑھ دیں مل کے بلند آواز. میں ڈھیر سارا پڑ گیا, مصائب ملک صاحب بھی پڑھیں گے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, کل ایمان نعرہ حیدری. حصہ ہو جائے گا. پوچھ قرآن سے مرتضیٰ کی ولا. کبریائی ولایت میں ذم تو نہیں؟ پوچھ قرآن سے مرتضیٰ کی ولا, کبریائی ولایت میں ذم تو نہیں؟ روح کو چاٹ جاتا ہے بغض علی. غور کر, یہ کرنے سے کم تو نہیں. ٹھیک ہے جی, تھوڑی مرضی. روح کو چاٹ جاتا ہے بغض علی. غور کر, یہ کرونا سے. ذرا بھائی کو میرے متوجہ کیجیے گا, ایسی ایک قطع اور پڑھنا آپ سے کہہ رہا ہوں. غور کر, یہ کرونا سے کم سو نہیں. چلو چلو, میں یہی سے ایک ٹکڑا مقتل کا پڑھنے لگا تھا, آپ کہہ رہے ہیں تو میں چار میں سے اور پڑھ دیتا ہوں. قرآن عرض کے سب سے ابھرے ہوئے پلاٹ میں, قرآن عرض کے سب سے ابھرے ہوئے پلاٹ پہ اس بے نیاز بادشاہ نے اپنی صفات کے مظہر ولی کو علی سمجھتے ہوئے اس کا مکان تعمیر کروایا. آپ سلامت رہیں, آپ سلامت رہیں. کعب کہتے ہیں ابھری جگہ کو, کعب کہتے ہیں ابھری جگہ کو. اگر آپ کبھی غور کریں تو وضو والی آیت پڑھیں گے تو آپ کو کعب نظر آئے گا. قبلہ کیسے ہے؟ فرق سے وضو حکم وائدی حکم ان المرافق کے ومس ہو بے رہو سکم و ارجو لکم ان القابین. مسا کرو ابھری ہوئی جگہ تک, اسے کہتے ہیں کاف, ابھری ہوئی جگہ. اب بلند جگہ پہ ہی علی اترنا تھا نا. جیو میرا پتر, جیو میرا بچہ, شاباش, بولا کر شاباش. بلند جگہ چاہیے تھی نا علی کے اترنے کے لیے. ملک صاحب, یعنی اگر اس کا یہ ترجمہ کر لیں کہ زمین پہ آسمان اتارا تو یہ ٹھیک لگے گا نا, زمین پہ آسمان اتار دیا. 38 برس بڑے ہوتے ہیں, تمہاری نوکری 38 سال کر چکا ہوں. دنیا میں شاید کچھ جگہ ہو جائے علی کا نام لیا جاتا اور شوکت نہ پڑا. بادشاہ حسین کو گواہ بنا کے کہہ رہا ہوں, پوری ذمہ داری قبول کر رہا ہوں, آج پڑھ رہا ہوں 25,000 زندگی باقی پخیالے, صبح 8 بجے آ جاؤں گا. کسی بندے کی طبیعت بے چین ہو جائے بسم اللہ تشریف لے آئے. کل کربلا کا ہمیشہ 9 بجے تک جیا تو پہنچ جاؤں گا. کسی کی طبیعت ایک دن بھی مشکل گزرے تو کل 9 بجے کربلا کا ہمیشہ ہو. مجھے شام کو صبح فون کرو, میں کتابیں ساتھ لے ہوں, اس سے زیادہ میں کر نہیں سکتا. اللہ کی اس جہان میں اکیلا مکان ہے علی کا, جسے بنانے کے لیے معصوم مستری منگوائے. نعرہ
اللہ آپ کو عزت دے، چودہ آپ کو عزت دے، خدا کرے یہ ہاتھ اونچا رہے، میرے فریال کی یہ سال کی نوکری قبول ہو جائے، یہ سارے بچے جو اس کے ہم سفر ہیں مولا انہیں عزت دے۔ معصوم مستری، عرشی فرشی معمار، سید الملائکہ، جد الانبیاء، ذبیح خدا، ایسے ایسے عزت دار مزدور، مزدور منگوائے گئے، اوپر سے مزدوروں کو مزدوری میں امامت دی گئی۔ چھڑی دا نہیں یا چھوڑی دا نہیں، یا تے ہاتھ گڈو چانا نہیں سی، یا بننا پھر انتخاب ہے، ہاتھ دی قسم ہی مینوں اگلے جملے دی دعوت اس پورے پنڈال تو چاہیے، ایک بندہ بھی ایسا نہ ہوے یعنی ماشی ہوے جو انہیں بولے ذمہ داری قبول کر رہا ہوں۔ جد الانبیاء کو امامت مل گئی، مکان بنانے کے بدلے میں علامہ مجلسی بہار میں لکھتے اس نے کہا فرض تفیع ہے کچھ اور بھی دے، بے نیاز کی آواز ہے، ایک مکان ہی بنایا ہے، کون سا علی کے کسی شیعہ کو روٹی کھلائی؟ نسل اللہ کرے یہ ہاتھ اچھے رہے، خدا کرے یہ چہرے سلامت، کون سا علی کے کسی نوکر کو کھانا کھلا دیا، ایک مکان ہی تو بنایا ہے، ابھرا ہوا پلاٹ، مہنگی زمین، قیمتی مزدور، ہے کوئی جو مہنگی اور قیمتی کی داد دے میرے، ابھرا ہوا پلاٹ، مہنگی زمین، قیمتی مزدور، ہمیشہ مزدوروں کو مزدوری میں امامت، اتنے سارے اخراجات، عرشی فرشی خرچے، پھر پتہ نہیں پورے دل کے دل میں کیا آئی، خود ہی اس کی دیوار گری، اتنا خرچہ کر کے ولی صاحب خود ہی اس کی دیوار، میں نے کہا یہ اتنا مہنگا پلاٹ، اتنے قیمتی مزدور، اتنا خرچہ، سید الانبیاء جبرائیل امین سے لے کے جد الانبیاء تک سے مزدوریاں کروا دی، اتنا مہنگا گھر بنوا دیا اور پھر اس کی دیوار میں دراڑ ڈال دی، خود ہی دیوار گرا دی، یہ کیا کیا؟ فرمایا جس کو ہے انکار علی کا اس کے سب اعمال ہیں فرضی، یہ اکرام ہے اس کے گھر کا، نوری نوکر عرشی درزی، یہ میرا ہے میں اس کا ہوں، در ڈالوں دیوار ہٹاؤں، تم کیوں بیچ میں بول رہے ہو، میرا کعبہ میری، جتنی باری حکم کرو جناب، جس کو ہے انکار علی کا اس کے سب اعمال ہیں فرضی، یہ کرام ہے اس کے گھر کا، نوری نوکر عرشی درزی، یہ میرا ہے میں اس کا ہوں، در ڈالوں دیوار ہٹاؤں، تم کیوں بیچ میں بول رہے ہو، میرا کعبہ، نعرہ حیدری، ہزاروں سال جیو، سدا سکھی رہو، سدا سلامت رہو۔